السلام علیکم خیبر پختونخوا کے ڈیئر انڈیکیٹین، آپ لوگوں کے لیے ہم اپڈیٹ ہیں جو MNB اردو ڈاٹ کام نے ابھی ابھی پبلش کی ہے، وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ خیبر پختونخوا میں دوبارہ انڈیکیٹ کا انعقاد خیبر میڈیکل یونیورسٹی حکام کے لیے چیلنج بن گیا۔ یونیورسٹی انتظامیہ کی جانب سے دیگر صوبائی میڈیکل یونیورسٹی کے ساتھ مشاورتی رابطے، انڈیکیٹ ری کنڈکٹ پر خیبر میڈیکل یونیورسٹی کی مشکلات میں اضافہ، ایٹا کی مدد کے بغیر انڈیکیٹ کنڈکٹ کس طرح کروائیں، KMU حکام کا دیگر صوبوں کی میڈیکل یونیورسٹیوں کے حکام سے رابطہ۔ یعنی خیبر میڈیکل یونیورسٹی کا یہ تجربہ نہیں ہے کہ وہ کس طرح پیپر تیار کرے اور کس طرح دوسرے ارینجمنٹ کریں، آگے تو بس ایٹا کو یہ سب کچھ حوالہ کر دیتے تھے اور وہ ان کو بس رزلٹ دیتے تھے۔ اب چونکہ حکومت نے یہ ذمہ داری ان پر ڈالی ہے تو ان کا اس بارے میں کوئی بھی تجربہ نہیں ہے اور اب دن آہستہ آہستہ کم ہوتے جا رہے ہیں، تو اب ان کے ساتھ تو یہ فکر پیدا ہو گئی ہے کہ ہم کس طرح تیاری کریں۔ دوسرے صوبوں کے ایڈمیٹنگ یونیورسٹی سے مشاورتی رابطے شروع کیے ہیں کہ ہماری رہنمائی کرے کہ ہم کس طرح انڈیکیٹ ٹیسٹ کو خیبر پختونخوا میں ریکنڈکٹ کریں۔ اب تک یہ تازہ ترین اپڈیٹ تھی جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی۔